अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में खुशामदीद। और आज की वीडियो बहुत ज़बरदस्त एक कह लें कि सीरीज़ का हिस्सा है जिसमें मैं अपने फ्रीलांसिंग कैरियर के ऊपर सारी नज़र दौड़ाऊंगा और आप लोगों से वो तमाम तर जूसी किस्म की इंफॉर्मेशन शेयर करूंगा कि जो कह लें कि मुझे बहुत तजर्बात करने के बाद जो नॉलेज मैंने गेन किया। मेरा फ्रीलांसिंग का कैरियर ऑलमोस्ट 14 to 15 ईयर्स का है जिसमें मैंने बहुत सारी चीज़ों को टच किया, बहुत सी इंडस्ट्रीज़ को टच किया, चेंज किया अपने बिजनेस प्लान को, बहुत से अप्स एंड डाउन्स देखे, वो सारा कुछ आप लोगों से शेयर करूंगा। पहले मेरा ज़्यादा हमेशा आपको पता है कि फोकस रहता है मोटिवेशन का, माइंडसेट को चेंज करने का, बिलीफ सिस्टम को चेंज करने का। लेकिन इसी दौरान मुझे अक्सर लोगों के कमेंट्स मिलते रहते हैं कि सर आप हमसे फ्रीलांसिंग का भी कुछ बताएं, आपका इतना नॉलेज है, आप उसके बारे में भी गाइड करें, जो कि मैं इंडिविजुअल्स को गाइड करता रहता था। लेकिन फिर मेरी इस तरफ तवज्जो दिलाई गई कि हाँ ये चीज़ आपको करनी चाहिए, बिकॉज एक नॉलेज अगर है मेरे पास तो मैं क्यों नहीं शेयर कर रहा हूँ। तो आई एम गोइंग टू शेयर विद यू ऑल दैट नॉलेज कि कौन कौन से ऐसे सॉफ्टवेयर हैं जो मैं यूज करता था अपने आप को ऑर्गेनाइज रखने के लिए, अपने काम को ज्यादा प्रोडक्टिव बनाने के लिए, टाइम को मैं कैसे मैनेज करता था, किस तरीके से मैं टीम को मैनेज करता था, किस तरीके से मैं क्लाइंट्स को मैनेज करता था, कम्युनिकेशन का क्या तरीका होता था, अपनी क्लाइंट से एक कह लें कि ज्यादा बेहतर तरीके से मजीद काम लेने के लिए क्या क्या स्ट्रेटजीज होती थी मेरी। तो देयर आर सो मेनी थिंग्स जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और करता जाऊंगा। तो अब हम इस सीरीज को स्टार्ट करते हैं। टुडे इज द फर्स्ट एपिसोड। अच्छा, एपिसोड्स का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट कब ये हुआ करेगा कि जो एपिसोड 1 है अगर तो उर्दू की वीडियोस के लिए एपिसोड 1 उर्दू उसके साथ लिखा होगा। उर्दू एक बिकॉज वी आर नेटिव उर्दू स्पीकर्स, ठीक है, तो ये एक आसान जबान है हमारे लिए। आई एम नॉट ए नेटिव इंग्लिश स्पीकर, तो वो इंग्लिश में इतना शायद मजा आपको ना आए, लेकिन उनके लिए मुझे बिकॉज आई ओ इट टू देम, क्योंकि मैं बहुत सारे कह लें कि मैंने नॉलेज जो अक्वायर किया है, मेरी लाइफ का कह लें चेंज जो किया है वो इंग्लिश बुक्स ने किया है, इंग्लिश लोगों ने किया है, मोटिवेशनल स्पीकर्स को सुन के जिंदगी जीने का एक जो गुर है वो मुझे उन्होंने सिखाया। तो मैं अब एज अ फॉर्म ऑफ पेइंग देम बैक मैं यही वीडियोस जो मैं बनाता हूं तो इंग्लिश में भी बनाऊंगा, ताकि कुछ ऐसे जो फॉरेन फ्रीलांसर्स हैं, इंग्लिश स्पीकिंग फ्रीलांसर्स हैं, उनका भी भला हो सके। इसके बाद अब स्टार्ट करते हैं, डाइव करते हैं। फर्स्ट एपिसोड में 3 ऐसी चीजें आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं कि जो कि आपके फ्रीलांसिंग कैरियर को बूस्ट करेंगे। क्योंकि अमूमन एक नया फ्रीलांसर जो होता है या एक एवरेज फ्रीलांसर जो होता है, ही इज ऑपरेटिंग विद सर्टेन लिमिटेशंस, और वो लिमिटेशंस क्या है मैं वो आपसे डिस्कस करना चाह रहा हूं। तो लेट्स गेट राइट इनटू इट। पॉइंट नंबर 1 है टू हैव अ रूटीन। जब हम फ्रीलांसिंग की तरफ आते हैं, हम अपना कह लें कि सारा फोकस जब फ्रीलांसिंग की तरफ करते हैं, देन वी आर वर्किंग 24/7। घर से जब मैंने स्टार्ट किया था बहुत से सालों तक मैं लैपटॉप लेके रात को काम करते करते सो जाता था, सुबह उठ के नाश्ता वगैरह करके उसके बाद फिर दोबारा लैपटॉप लेके कभी मैं बेडरूम में बैठा हूँ, कभी ड्राइंग रूम में बैठा हूँ, कभी मैं लाउंज में बैठा हूँ, कभी किधर, और इस तरीके से मैं ऑपरेट कर रहा होता था। कोई सेट टाइम नहीं होता था मेरा, एंड आई वाज गेटिंग, समझ नहीं लग रही थी कि मेरा अपना सोशल लाइफ के लिए कौन सा टाइम है। मेरी एक कह लें कि एक तरह से सोशल लाइफ मैंने बिल्कुल खत्म कर दी थी, एंड आई वाज ऑलवेज वर्किंग ऑन लाइन और क्लाइंट्स को ढूंढने के लिए, प्रोजेक्ट्स को ढूंढने के लिए, बस एक ही कह लें कि लाइफ में मकसद था। व्हाट आई रियलाइज्ड इज बहुत सालों के बाद आई फेल्ट कि यार मेरी जिंदगी में कुछ हो ही नहीं रहा है। बर्नआउट पीरियड जो होता है ना वो इवेंचुअली आपका आ ही जाता है। मैं ऑनलाइन काम कर रहा था, घर से काम कर रहा था, मैं आई वाज वेरी अप्रिशिएटिव ऑफ दिस फैक्ट, लेकिन स्टिल बंदा तंग पड़ जाता। आपके पास जो टाइम है ना 24/7, उसमें से आपने एक वर्किंग आवर्स अपने रखें कि दिस इज माई वर्किंग आवर टाइम, और उसके बाद मेरा फैमिली के लिए ये टाइम होगा, फिर मेरे अपनी कह लो कि जो भी आपको इंटरेस्ट्स हैं उनको परस्यू करने के लिए वो भी टाइम रखें। क्योंकि अगर आप उनको नज़रअंदाज कर देंगे ना तो फिर आप अगेन लाइफ में थोड़ा सा मिजरेबल फील करना शुरू कर देंगे कि यार क्या मैं हर वक्त काम में लगा होता हूँ, क्या मुझे हर वक्त काम की टेंशनें लेके बैठी हुई हैं। तो इसके लिए आप अपने टाइम को डिफरेंट ब्लॉक्स में डिवाइड करें, जिसमें आप फैमिली के लिए अपना टाइम दें, अपने काम से रिलेटेड अपना टाइम का एक ब्लॉक सेट करें, फिर अपनी कह लें कि पर्सनल इंटरेस्ट के लिए टाइम निकालें, लर्निंग के लिए टाइम निकालें, और अपनी हेल्थ के लिए भी टाइम जरूर निकालें, क्योंकि हेल्थ इज वेरी वेरी क्रिटिकल। हर चीज के लिए एक प्रॉपर ऑर्गेनाइज तरीके से टाइम स्लॉट्स क्रिएट करें,
اور جب آپ یہ کر لیں گے نا تو پھر یو ول فیل تھوڑا سا ایک مینٹلی ریلیکس ہو جائیں گے, اور ریلیکس ہوں گے تو جو ٹائم آپ کا کام کا ہے اس میں آپ زیادہ بہتر طریقے سے پرفارم کر سکیں گے, آپ کی پروڈکٹیوٹی بہتر ہو جائے گی, آپ کی ایک سیلف سیٹسفیکشن بہتر ہو جائے گی. پوائنٹ نمبر 2 ہے کہ ٹو ہیو این انوائرمنٹ کہ جہاں پر آپ پروڈکٹیولی ڈسٹریکشنز سے بچ کے سارا فوکس اپنا کام کو دے سکیں. عموماً یہ ہوتا ہے کہ آپ گھر سے بیٹھ کے جب کام کر رہے ہوتے ہیں تو گھر میں جس طرح میں کام کر رہا ہوتا تھا تو میں کام میں لگا ہوں, بڑا کلائنٹ کے ساتھ میرا بڑا وہ مسئلہ چل رہا ہے, کام نہیں سمجھ لگ رہی ہے یا کوئی بھی ایشو چل رہا ہوتا ہے, بیچ میں وائف آ جاتی ہے, آ کے کہتی ہے کہ بھئی یہ جا کے ٹماٹر لے آؤ, دہی لے آؤ, ٹھیک ہے, ہری مرچیں نہیں ہیں گھر میں, یا کوئی بھی ایشوز آ جاتے ہیں, ٹھیک ہے, پیرنٹس کے کوئی کام آ جاتے ہیں, بچے اوپر میرے ہر وقت کہہ لو کہ کوئی سمجھ نہیں لگتی تھی. میرے 4 بچے ہیں اور وہ کبھی جدھر دیکھ لیتے تھے کہ ادھر بابا ادھر بیٹھے ہوئے ہیں تو کوئی ادھر سے چھلانگ مار کے آ رہا ہے, کوئی ادھر سے چھلانگ مار کے آ رہا ہے, تو یہ سارے ایشوز ہوتے ہیں. پھر جب میں نے ایک عرصے کے بعد جب یہ ریئلائز کیا کہ یار یہ تو بہت زیادہ ڈسٹریکشنز ہو گئی ہیں, میں کام پہ فوکس نہیں کر پا رہا ہوں, تو پھر میں نے اپنا ایک آفس بنایا جو کہ گھر کے پاس ہی تھا, اور وہاں پر میں تقریباً 2-2.5 سال تک اکیلے بیٹھا رہا. کچھ اور یعنی کرنے کو نہیں ہوتا تھا, کوئی اور میری ٹیم وہاں پہ ایسا نہیں ہوتی تھی, لیکن ایک بڑی کنڈیوسو انوائرمنٹ ہوتی تھی. اینڈ آئی لک فارورڈ کہ یار میں وہاں پر جاؤں اور جا کے کام کروں اپنا, اور اپنی کہہ لو کہ لائف کے جو مشنز ہیں ان کو بھی پرسو کروں. تو ایک بڑا اچھا ہوتا ہے کہ اگر آپ ایک ایسے انوائرمنٹ میں ہوں گے جہاں پر آپ ڈسٹریکشنز کم ہوں گی تو پھر آپ زیادہ بہتر طریقے سے پرفارم کر سکیں گے. پوائنٹ نمبر 3, دس تھرڈ پوائنٹ از یو ہیو ٹو بی اڈیپٹیبل, چینجنگ ٹرینڈز کو دیکھ کے اپنی اسٹریٹجی کو چینج کریں, اپنے بزنس ماڈل کو چینج کریں, ٹوٹلی ریویمپ کر دیں. بیکاز اگر آپ اسی چیز کو فالو کرتے رہیں گے, آپ کی جو اسٹریٹجی آج کام کر رہی ہے ہو سکتا ہے کل کام نہ کرے, جو سروسز آج بڑی زبردست جاری کل کام نہ کریں. پھر میں نے آرٹیکل رائٹنگ سٹارٹ کی. آرٹیکل رائٹنگ کا بھی ایک اسکوپ کچھ عرصے تک رہا, بہت زیادہ اس کی ڈیمانڈ تھی, بہت سے کلائنٹس میرے بن گئے جو مجھ سے ڈیلی بیسس پہ بہت سے آرٹیکل لکھواتے تھے. آرٹیکل لکھنے کے لیے میں نے اور ٹیم ایک ہائر کر لی جو بیسکلی آرٹیکلز کو ری رائٹ کر رہے تھے, اور کاپی اسکیپ سے بھی کلیئر ہو جاتا تھا, بڑا زبردست, وہ بھی بڑا کام چل رہا تھا, پیسے بھی بڑے اچھے آ رہے تھے. بٹ دین اگین گوگل نے چینجز کی, جس کے بعد جو آرٹیکل ری ریٹن آرٹیکل ہوا کرتے تھے وہ ڈیٹیکٹ کرنا شروع کر دیے, اور ایسی ویب سائٹس جو ری ریٹن آرٹیکلز یوز کر رہی تھیں اس کو انہیں پنش کرنا شروع کر دیا. اس اپڈیٹ کے ساتھ اگین وہی سچویشن, جب کلائنٹس کی ویب سائٹ نیچے آنا شروع ہوئی, گوگل نے ان کی ویب سائٹس کو پنش کرنا شروع کیا بیکاز آف دا ری ریٹن کانٹینٹ, تو پھر یہ ساری سپلائی جو جتنا میرے پاس کام آ رہا تھا وہ کام رک گیا. اگین آئی ہیڈ ٹو چینج مائی اسٹریٹجی. تو پھر میں اس کے بعد پروگرامنگ کی طرف آ گیا. پھر بیچ میں نے فیس بک پر بھی کام کیا, تھوڑا بہت افیلیٹ مارکیٹنگ پہ بھی کام کیا. کہنے کا یہ مقصد کہ آلویز بی ریڈی ٹو چینج یور پلان, اسٹریٹجی کو چینج کرنے کے لیے تیار رہے. دیٹ شوڈ بی پارٹ آف دس ہول فری لانسنگ مائنڈ سیٹ. بڑی بڑی کمپنیاں ہم نے دیکھی, بڑے بڑے لوگ دیکھے جو اگر وقت کے چینج ہونے کے ساتھ چینج نہیں کرتے اپنے آپ کو, اپنی اسٹریٹجی کو چینج نہیں کرتے, تو وہ بگ پیرش. ٹھیک ہے, نوکیا کی بات دیکھ لیں, بہت بڑا جائنٹ موبائل فون کمپنی تھی جس کے سامنے کوئی اور کمپیٹیٹر اس کے ساتھ نہیں تھا. لیکن جب اسمارٹ فونز آنا شروع ہوئے, اینڈرائڈ آنا شروع ہوا, تو ان کے پاس ایک چوائس تھی ٹو سوئچ ٹو اسمارٹ فونز, لیکن انہوں نے سوئچ نہیں کیا. اس وقت ریزسٹنس شو کی, وقت بدل گیا اور اس کے ساتھ پھر نوکیا بھی نیچے گر گیا, کیونکہ اسمارٹ فون کا ریولوشن آ گیا تھا. تمام لوگوں کا ایک پریفرنس اسمارٹ فون کی طرف چلا گیا اور نوکیا کی کمپنی تباہ ہو کے رہ گئی. اس طرح بے تحاشا مثالیں ہمارے پاس موجود ہیں. تو یو آلویز نیڈ ٹو ری انوینٹ یور سیلف, تاکہ چینجنگ ٹرینڈ کے ساتھ آپ صحیح طریقے سے مقابلہ کر سکیں اور اپنے آپ کو گروتھ آپ کی اوپر کی طرف ہو, نہ کہ نیچے کی طرف ہو. جاتے ہوئے میں آپ سے یہ ضرور ریکویسٹ کروں گا کہ یہ فری لانسنگ کا میرا جو ایکسپیرینس ہے, میں بہت سی ایسے میرے ذہن میں آئیڈیاز ہیں جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں, اینڈ آئی ایم کانفیڈنٹ کہ یہ آئیڈیاز آپ کی فری لانسنگ کی جرنی, آپ کے کیریئر کو بوسٹ کرنے میں بہت مدد کرے گا. لیکن اس پوری سیریز کو بناتے رہنے کے لیے ابھی میں نے, کیونکہ یہ سارا فوکس اپنا یوٹیوب کے چینل پہ کر دیا ہے, اور یہ چینل ابھی بالکل سٹارٹنگ کی ایج میں ہے. آئی نیڈ یور ہیلپ کہ آپ سبسکرائب کریں میرے چینل کو, اور اس کو شیئر بھی کریں, ان ویڈیوز کو بھی شیئر کریں, ان ویڈیوز کو پروموٹ کریں. ٹھیک ہے, یو ہیو ٹو بی مائی سپورٹ. اور یقین مانیں, میں ابھی تو یہ میرا نالج ہے,
ابھی میں نے اس کو اپنا گول نہیں بنایا، لیکن میں نے جب یہ گول بنا لیا نا تو میں ایسی انفارمیشن لے کے آؤں گا، ایسی ویلیویبل انفارمیشن لے کے آؤں گا یہاں پہ آپ لوگوں کے لیے کہ جو آپ کو کہیں اور نہیں ملی ہوگی۔ میں بیسکس نہیں شیئر کروں گا، انسائیڈ سکوپس آپ کو دوں گا، ٹرینڈز کے بارے میں بتاؤں گا، آپ کی کہہ لے کہ کاؤنسلنگ کروں گا، آپ کے ایشوز کو سالو کروں گا۔ لیکن ان ساری چیزوں کو کرتے رہنے کے لیے میرے اس چینل کو آپ لوگوں نے کامیاب ضرور بنانے میں میری مدد کرنی ہے، کیونکہ یہ چلے گا نا تو پھر میں لگا رہوں گا۔ اگر یہ کامیاب نہ ہو سکا تو then I would have to deviate towards something else۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔